बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन-ए-किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्रोग्राम ज़िया-ए-चिश्त में मोहम्मद अबूबकर पीरज़ादा आपकी खिदमत में हाज़िर है। नाज़रीन-ए-किराम, जैसा कि आपको मालूम है कि इस प्रोग्राम में हम सिलसिले आलिया चिश्तिया निज़ामिया के औलिया कामिलीन का मुख्तसर तज़किरा करते हैं, और आज भी हम एक ऐसी अज़ीम रूहानी शख्सियत के हवाले से बात करेंगे जिन्होंने सिलसिले आलिया चिश्तिया का फैज़ान मौला अली शेर खुदा करम अल्लाह वजल करीम की बारगाह से हासिल किया और इस फैज़ान को पूरी दुनिया में आम किया। मेरी मुराद हज़रत ख्वाजा हसन बसरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु है। नाज़रीन कराम, हज़रत ख्वाजा हसन बसरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का शुमार अकाबिर औलिया कामिलीन में होता है। आपकी वालिदा मोहतरमा उम्मुल मोमिनीन सैयदा उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की कनीज थी। आपकी पैदाइश 21 हिजरी में हुई। अमीरुल मोमिनीन सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की हिदायत पर आपका नाम हसन मुंतखब किया गया। नाज़रीन कराम, आज हम इसी अजीम शख्सियत के हवाले से बात करेंगे, और आज के इस मुख्तसर सेशन में हमारे साथ मौजूद होंगे हज़रत अल्लामा डॉक्टर मोहम्मद नईमुद्दीन अल-अज़हरी साहब। शाह साहब, आपने आज इमाम हसन बसरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का ज़िक्र खैर छेड़ा, और बड़े अच्छे जुमले आपने कहे हैं शुरू में कि जिनमें हज़रत इमाम हसन बसरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का मुख्तसर तारुफ़ शामिल है। इसमें कोई शक नहीं है कि तसव्वुफ़ इस्लामी में और ताबईन के अंदर हज़रत इमाम हसन बसरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का बहुत जलीलुल क़द्र मकाम है, और आप सैयदुत ताबईन भी हैं और सैयदुल उबाद भी हैं और सैयदुल ज़ुहाद भी हैं, यानी बहुत बड़े ज़ाहिद व आबिद और खुशू खुजू वाली शख्सियत। और आपके बारे में हज़रत इमाम ज़हबी ने बहुत खूबसूरत जुमले सीर आलाम नुबला में लिखे, वो फरमाते हैं हाफिज़ुन अल्लामतुन मिन बुहूरिल इल्म, कि आप हाफिज़ भी थे और इल्म के समंदर में गोता जनी करने वाले आलम दीन भी थे, फ़कीहुन नफ्स और बहुत बड़े फ़कीह भी थे, कबीर शान और आपकी शान बड़ी अजीम थी, अदीमुन नज़ीर और आपकी कोई मिसाल आपके ज़माने में नहीं मिलती थी, मलीहुत तज़कीर और बड़े ही खूबसूरत अंदाज में वाज फरमाने वाले थे, बलीगुल मौइज़ा और ऐसी नसीहत फरमाते थे कि जो दिलों पर असर करती थी, रासुन फी अनवाइल खैर और सिर्फ वाइज ही नहीं थे बल्कि खुद आमाले खैर में सबकत ले जाने वाले थे और मुख्तलिफ किस्म की नेकियां और सदक़ात व खैरात सर अंजाम देने वाले थे। इसी तरह एक और बहुत बड़े मुअर्रिख़ लिखते हैं कान अल हसन जामिअन आलिमन आलियन रफ़ीआन फ़कीहन मामूनन आबिदन नासिकन कबीर अल-इल्म फ़सीहन जमीलन व सफ़िया, यानी वो आलिम भी थे, वो रफ़ी शान भी थे, वो बहुत बड़े चुनीदा अल्लाह ताला के बरगुजीदा बंदे भी थे। और ये सारी शानें उन्हें कैसे मिली, जैसा कि आपने आगाज़ में कहा कि उनकी वालिदा मोहतरमा हज़रत सैयदा उम्मे सलमा सलामुल्लाह अलैहा जो उम्मुल मोमिनीन है उनके घर में खादिमा थी, और फिर वहीं पे आपकी विलादत हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की खिलाफत के आखिरी 2 साल बाकी थे उस वक़्त आपकी विलादत हुई, और हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ही हिदायत पे आपका नाम हसन बसरी रखा गया और कहा कि ये बड़ा हसीन है इसलिए इसका नाम हसन रखो। और फिर हज़रत सैयदा उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के हवाले से हमें यह मिलता है कि कभी कभी जब उनकी वालदा काम के सिलसिले में बाहर जाती तो इनको हज़रत उम्मुल मोमिनीन सैयदा उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से दूध पीने का शरफ भी हासिल हुआ, तो ये गोया कि उनको एक जो है वो उम्मुल मोमिनीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हा उनकी रज़ाई वालदा बनती हैं, और वहाँ से भी उनको इल्म हिकमत और फैज़ान जो है वो बहुत ज़्यादा नसीब हुआ। और फिर 70 से ज़्यादा जलीलुल कदर बदरी असहाब और उससे अलावा दीगर जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी हैं उनके साथ मुलाकात की है और उनकी सोबत में बैठे हैं और उनसे इल्म सीखा है, हज़रत अनस इब्ने मालिक की ज़्यारत की है और हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, बल्कि उससे पहले हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत मौला अली मुश्किल कुशा शेर खुदा मुर्तज़ा करम अल्लाह वजहुल करीम और दीगर जलीलुल कदर असहाब की ज़्यारत की और फिर उनके हल्का दर्स में बैठे और उनसे इक्तिसाब इल्म किया और हज़रत मौला अली शेर खुदा से रूहानी इल्म भी हासिल किया और ख़िताबत और फसाहत व बलागत का इल्म भी हासिल किया। और फिर ये इब्तदाई अरसे में मदीना पाक में रहे, फिर काबुल और अफ़ग़ानिस्तान का सफ़र भी किया
مختلف سفر کرنے کے بعد پھر بصرہ میں پہنچے اور بصرہ کے عظیم خطیب اور عظیم واعظ اور صوفی کے طور پہ مشہور ہوئے، اور جامع مسجد بصرہ کے اندر آپ کا واعظ جو ہے وہ بہت زیادہ مشہور تھا، جس میں آپ جو ہے وہ مختلف طرح کی تلقینات اور ارشادات فرمایا کرتے تھے۔ آپ نے بہت ہی خوبصورت آپ کا تعارف اور ابتدائی جو آپ کی زندگی کے حوالے سے آپ نے جو گفتگو فرمائی، ماشاءاللہ بہت ہی کمال اور ایک جامع گفتگو تھی۔ تو ڈاکٹر صاحب، آپ کی تعلیمات تصوف کے حوالے سے ہمیں کچھ آگاہ فرمائیں۔ جی بالکل، علم تصوف میں آپ کی شاندار خدمات ہیں، بلکہ آپ اس کے ابتدائی بانیان اور اس کی بنیاد رکھنے والے حضرات میں ان کا شمار ہوتا ہے، کیونکہ حضرت حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے جو روحانی فیض ہے وہ دیگر اصحاب کو، حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر فاروق اور پھر حضرت سیدنا عثمان غنی، اور بالخصوص اس کا حظ وافر جو ہے وہ مولا علی مشکل کشا شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم کو نصیب ہوا ہے، اور آپ باب مدینۃ العلم ہیں، تو آپ سے پھر یہ جو روحانی فیض ہے حضرت امام حسن بصری تک پہنچا، اور پھر آگے دیگر صلحائے امت تک یہ پہنچا ہے، تو اس میں بالخصوص جو زہد ہے اور جو ترک دنیا ہے اور خوف و علم ہے، یعنی اللہ رب العزت کی بارگاہ سے ڈرنا اور پھر اس میں گریہ و زاری کرنا اور اخلاص اور للہیت کا پیکر بن جانا اور سادگی اور عجز و انکسار کے ساتھ زندگی گزارنا، یہ وہ ساری خصوصیات ہیں جو ہمیں بدرجہ اتم حضرت امام حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں نظر آتی ہیں، بلکہ ان کے حوالے سے بہت سے جو سیرت نگار ہیں انہوں نے یہ لکھا ہے کہ وہ تصوف میں خوف و علم اور رنج، اور جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں احادیث میں آتا ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہتے، دائم التفکر کے لفظ آتے ہیں کہ بہت زیادہ غور و فکر فرماتے، اور جو حزن و ملال کی کیفیت بھی طاری ہوتی، یعنی اللہ کی یاد میں وہ جو ایک اللہ رب العزت کی یاد میں رونا ہے، وہ ساری چیزیں حضرت امام حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت میں نظر آتی ہیں۔ شب زندہ دار تھے اور سادہ لباس پہنتے تھے، اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق چہرہ تھا، اور گفتگو جو بھی فرماتے تھے ان کی گفتگو سن کے لوگ رونا شروع کر دیتے، اور ان کو آخرت کی یاد ان کے اندر پیدا ہوتی تھی، بلکہ میں نے یہ بھی پڑھا ان کے بارے میں کہ انہوں نے مختلف بادشاہوں کے دور دیکھے، زیادہ تر بنو امیہ کے دور میں رہے، تو اس میں حجاج بن یوسف کا دور بھی آیا، تو حجاج بن یوسف بڑا ظالم بھی تھا، لیکن اس کے سامنے کلمہ حق حضرت امام حسن بصری کہا کرتے۔ ایک دفعہ اس نے اپنا نیا محل تعمیر کیا، بڑا شان و شوکت والا، اور لوگ سارا سارا دن کھڑے ہو کے اس کا محل دیکھتے اور اس کی تعریف کرتے، جب آپ کا وہاں سے گزر ہوا تو سارے لوگوں کو جمع کر کے واعظ فرمایا، اور فرمایا یہ جس جیسے اس نے محل تعمیر کیا، فرعون نے بھی محل بنایا تھا، نمرود نے بھی بنایا تھا، قارون نے بھی بنایا تھا، دیکھو اللہ تعالیٰ نے ان کے محلات کا کیا حشر کیا، تو اس محل پہ ناز نہ کرو اور اس کی تعریفیں نہ کرو، بلکہ اپنی آخرت کو یاد کرو۔ اور پھر حجاج بن یوسف کے بارے میں کہا کہ اس نے کس طرح ظلم کرتے ہوئے یہ عمارتیں تعمیر کی ہیں۔ جب صبح حجاج آیا تو اس کو پتہ چلا کہ امام حسن بصری نے ایسی باتیں کی ہیں، تو ان کو دربار میں طلب کیا اور کہنے لگا کہ میں آج تلوار سے ان کا خون بہاؤں گا، اور ان کے میں ایسے کروں گا کہ میرے بارے میں انہوں نے ایسے جملے کہے اور تم چپ کر کے سنتے رہے۔ جب حضرت امام حسن بصری آئے تو آپ کے ہونٹ ہل رہے تھے، یعنی آپ نے کچھ پڑھا، تو حجاج بن یوسف پہ روب طاری ہو گئے، اور اس نے اٹھ کے ان کا استقبال کیا اور انہیں اپنے ساتھ بٹھایا، اور خوشبو لے کے اپنے ہاتھوں سے ان کی داڑھی شریف پہ لگائی اور ان کی تکریم کی۔ جب وہ اٹھ کے چلے گئے تو کسی نے ان سے پوچھا کہ جناب آج آپ نے یہ کیا پڑھا تھا، تو کہا کہ میں نے ایسے جملے پڑھے تھے کہ جس میں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں عرض کیا تھا، یا اللہ تو عزیز ہے، تو عزت دینے والا ہے، اور میں تیرا بندہ ہوں، مجھے اس کے دربار میں عزت عطا فرما اور اس کو خائب و خاسر کر۔ تو اس طریقے سے اللہ رب العزت کے ساتھ لو لگانے والے اور علم تصوف میں عظیم خدمات سر انجام دینے والے، آپ کے واعظ اور آپ کی خطبات کی جو کتابیں بھی جو ہے وہ شائع کی گئی ہیں، اور آپ کے مکتوبات اور آپ کی گفتگو مختلف کتابوں میں ملتی ہے، جسے پڑھ کے دل و نظر کی دنیا آباد ہوتی ہے۔ آپ نے بہت سے تلامزہ بھی تیار کیے، جن میں حضرت خواجہ حبیب عجمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت خواجہ دیگر اس کے علاوہ حضرت ابراہیم بن ادہم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر آپ کے تلامزہ جو ہیں وہ بڑے مشہور ہوئے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں حضرت امام حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعلیمات کو سمجھنا چاہیے، پڑھنا چاہیے، اور پھر جو وہ ہمارے لیے دروس چھوڑ کے گئے ہیں ان پر عمل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اسی کے ساتھ ہی ناظرین، آج کے اس مختصر پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے۔
آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے پروگرام میں، جس میں ہم حضرت خواجہ عبد الواحد بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے گفتگو کریں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔